नाज़रीन 16 जुलाई 1945 को न्यू मैक्सिको के रेगिस्तान में सुबह के 5:30 बजे एक बम धमाका होता है। ये धमाका कोई आम बम धमाका नहीं था। दुनिया में पहली बार एटम बम को टेस्ट किया जा रहा था। इस न्यूक्लियर टेस्ट को ट्रिनिटी का कोड दिया जाता है और इस प्रोजेक्ट को जूलियस रॉबर्ट ओपनहाइमर लीड करते हैं। जब ओपनहाइमर इस टेस्ट को देखते हैं तो इनके मुंह से बेसाख्ता ये अल्फाज निकलते हैं, Now I am become death, the destroyer of worlds. ओपनहाइमर जो एक्सपेक्ट कर रहे थे ये धमाका इससे 20 गुना ज्यादा शदीद था। नाज़रीन, ये जानकर आपको हैरानी होगी कि इसी बम की वजह से ओपनहाइमर ज़लील रसवा होते हैं। एक ऐसा शख्स जो अमेरिका को वर्ल्ड वार 2 जितवाता है और बाद में अमेरिका इसी शख्स को ज़लील रसवा कर देता है। ये तमाम तर तफसील आगे वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी कम्युनिटी का हिस्सा बन जाएं। नाज़रीन, 22 अप्रैल 1904 को अमेरिकी शहर न्यूयॉर्क में एक बच्चा पैदा होता है जिसका नाम जूलियस रॉबर्ट ओपनहाइमर रखा जाता है। उनके वालिद टेक्सटाइल दरामदात का बिजनेस करते थे और ये जर्मन तार के वतन यहूदी थे जो हिटलर के यहूदियों पर जुल्म की वजह से अमेरिका आ चुके थे। नाज़रीन, सिर्फ 18 साल की एज में केमिस्ट बनने का ख्वाब इन्हें हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ले गया। हार्वर्ड में एडमिशन मिलते ही ये बीमार हो जाते हैं और पूरा 1 साल क्लासेस ज्वाइन नहीं कर पाते, लेकिन फिर भी 4 साल की डिग्री सिर्फ 3 सालों में ही मुकम्मल कर लेते हैं। केमिस्ट बनने के साथ साथ इनका फिजिक्स में भी इंटरेस्ट था। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से फारुग होने के बाद ये जर्मन की कोटिंगन यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लेते हैं और सिर्फ 23 साल की उम्र में ही पीएचडी कर लेते हैं। वो एक संजीदा आदमी थे। इनकी नेचर थी कि वो किसी से घुलते मिलते नहीं थे, वो अपनी ही रिसर्च में लगे रहते थे और यही वजह थी कि इनका कोई ख़ास दोस्त भी नहीं था। नाज़रीन, 1927 में कोटिंगन यूनिवर्सिटी से पीएचडी करने के बाद वापस यूएस आ जाते हैं और अपनी रिसर्च में लग जाते हैं। यहाँ तक इनका एटम बम से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं था। नाज़रीन, 1939 में नाज़ी जर्मनी पोलैंड पर हमला कर देता है और फिर यहाँ एंट्री होती है अल्बर्ट आइंस्टाइन की। ल्यूइस लॉर्ड और यूजीन विग्नर आइंस्टाइन के पास आते हैं। ये दोनों भी यहूदी साइंसदान थे जो हिटलर के न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में जानते थे। ये हिटलर की जौहरी हथियारों की डेवलपमेंट से खौफजदा थे। ये समझते थे कि अगर हिटलर एटम बम बनाने में कामयाब होता है तो इसका मतलब होगा दुनिया की तबाही। आइंस्टाइन इनकी बात सुनने के बाद अमेरिकी सदर रोजवेल्ट को खत लिखते हैं जिसमें वो हिटलर के न्यूक्लियर प्रोग्राम के बारे में तफसील से बात करते हैं। नाज़रीन, अमेरिका और जर्मनी पहले ही न्यूक्लियर वेपन पर काम कर रहे होते हैं। अल्बर्ट आइंस्टाइन के इस खत ने जलती पर तेल का काम किया। जैसे ही अमेरिकी सदर रोजवेल्ट को जर्मनी के इस मंसूबे का पता चला तो अमेरिका की तशवीश में इजाफा हो जाता है। अमेरिका अपने जौहरी हथियारों की डेवलपमेंट पर तेज़ी से काम शुरू कर देता है। जल्दी से एक मशावरती कमेटी कायम कर दी जाती है और 6 दिसंबर 1941 को मैनहट्टन प्रोग्राम का आगाज कर दिया जाता है और जूलियस रॉबर्ट ओपनहाइमर को इसका सरबराह बना दिया जाता है और इस प्रोजेक्ट की निगरानी जनरल लेसी क्रूज कर रहे होते हैं। नाज़रीन, मैनहट्टन प्रोजेक्ट पर $2 बिलियन खर्च किए गए जो आज 2023 में $23 बिलियन बनते हैं। इस प्रोजेक्ट पर 1,30,000 लोग काम कर रहे थे जिसमें साइंसदान, इंजीनियर, माहिरीन, आम वर्कर और सिक्योरिटी भी शामिल थी। नाज़रीन, 1943 में अमेरिकी शहर न्यू मैक्सिको से 56 किलोमीटर की दूरी पर लॉस एलमोस में एक लेबॉरेटरी का क्याम किया जाता है। ओपनहाइमर इस लेबॉरेटरी के डायरेक्टर होते हैं और इसी लेबॉरेटरी में दुनिया का पहला न्यूक्लियर फ्यूजन और हाइड्रोजन बम भी तैयार हुआ। नाज़रीन, ये अमेरिका की हिस्ट्री में सबसे अहम और टॉप सीक्रेट प्रोजेक्ट था। अमेरिका इस प्रोजेक्ट को हर तरह से खुफिया रखना चाहता था। इस प्रोजेक्ट पर काम करने वालों को बड़ी जांच पड़ताल करके चुना गया था ताकि प्रोजेक्ट की खबर बाहर की दुनिया को मालूम ना हो सके। इस प्रोजेक्ट की सिक्योरिटी इतनी सख्त थी कि यहाँ काम करने वाला हर शख्स एक फेक नाम से शनाख्त रखता था। अगर कोई अपनी सही शनाख्त जाहिर करता तो इसे सज़ा दी जाती थी।
یہاں تک کہ ان کے گھر والے بھی نہ جانتے تھے کہ یہ کیا کام کرتے ہیں۔ یہاں جو لیٹر آتے تھے وہ ایڈریس بھی فیک تھا۔ یہ لیٹرز پی او باکس 1663 نیو میکسیکو پر آتے تھے۔ ان لیٹرز میں سٹی نیم بھی مینشن نہیں کیا جاتا تھا۔ لیٹرز کی سینسرشپ کے لیے یہاں ایک سینسر ڈپارٹمنٹ بھی قائم کیا گیا تھا جو پہلے لیٹرز کو کھول کر پڑھتا تھا اور پھر انہیں آگے بھیجا جاتا تھا۔ سیکیورٹی اتنی سخت تھی کہ یہاں پیدا ہونے والے بچے کے برتھ سرٹیفکیٹ پر بھی سٹی نیم کی بجائے پی او باکس 1663 ہی لکھا جاتا تھا۔ یہ سب اس لیے کیا جا رہا تھا کہ اٹامک بم سے جڑی کوئی انفارمیشن لیک نہ ہو سکے۔ ناظرین، اوپن ہائمر مین ہیٹن پروجیکٹ سے پہلے ہی نیوکلیئر فیوژن پر کافی ریسرچ کر چکے ہوتے ہیں۔ یہ ایک ایسا ری ایکشن ہوتا ہے جس میں ایٹم کو اسپلٹ کر کے کئی گنا زیادہ انرجی پیدا کی جا سکتی ہے۔ قدرتی طور پر پایا جانے والا ایلیمنٹ یورینیم ہوتا ہے۔ یورینیم کے ایک ایٹم میں 92 پروٹون اور 146 نیوٹرون ہوتے ہیں۔ اگر ان کو آپس میں ملا لیں تو ٹوٹل ماس 238 بنتا ہے۔ لاس الماس کے سائنسدانوں نے کئی ایکسپیریمنٹ اور ریسرچ کے بعد یہ نتیجہ نکالا کہ اگر یورینیم 238 کو ایک خاص پروسیس سے گزارا جائے تو اس میں سے یورینیم 235 نکلتا ہے اور یہ انتہائی انسٹیبل ایلیمنٹ ہوتا ہے۔ یعنی اگر یورینیم 235 میں ایک نیوٹرون کو ملا دیا جائے تو یورینیم اسپلٹ ہو جاتا ہے اور ناقابل مقدار میں انرجی پیدا کرتا ہے۔ اسپلٹ ہوتے ہی نئے نیوٹرون نکلتے ہیں جو دوسرے یورینیم 235 ایٹم سے ملتے ہیں اور یہ ری ایکشن بار بار ریپیٹ ہوتا ہے۔ یہ ری ایکشن چند مائکرو سیکنڈ میں پورا ہو جاتا ہے۔ اس ری ایکشن کی وجہ سے ایک زوردار دھماکہ ہوتا ہے۔ ناظرین، اس کا اندازہ یوں بھی لگایا جا سکتا ہے کہ 1 kg ایٹم بم 3500 kg TNT بم کے برابر ہوتا ہے۔ امریکہ کو ایٹم بم بنانے کی بہت جلدی تھی۔ انہیں خطرہ تھا کہیں جرمنی ان سے پہلے یہ ایٹم بم تیار نہ کر لے۔ آخرکار امریکہ یہ بم بنانے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ 16 جولائی 1945 کو اسے ٹرینٹی کے مقام پر ٹیسٹ کیا جاتا ہے۔ امریکہ اس ٹیسٹ میں کامیاب ہوتا ہے اور اس کے اگلے ہی مہینے یہ ایٹم بم جاپان کے شہر ہیروشیما اور ناگاساکی پر گرا دیتا ہے، جس کے نتیجے میں 2 لاکھ جاپانی شہری مارے جاتے ہیں، جس نے امریکہ کے ناک میں دم کیا ہوا تھا۔ اب وہی جاپان فوراً ہتھیار ڈال دیتا ہے اور اس کے ساتھ ہی ورلڈ وار 2 بھی ختم ہو جاتی ہے۔ ناظرین، ان دھماکوں کی وجہ سے امریکہ پہلا ایٹمی ملک بن چکا تھا اور یہ سارا کریڈٹ اوپن ہائمر کو جاتا ہے۔ ویسے تو اوپن ہائمر کی سائنسی دنیا میں بہت ساری خدمات ہیں، لیکن انہیں دا فادر آف ایٹم بم کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اب آپ یہاں سوچ رہے ہوں گے کہ امریکہ اوپن ہائمر کے اس کارنامے کی وجہ سے خوش تو بہت ہوا ہوگا، اسے نوبل پرائز دیا گیا ہوگا، لیکن ایسا ہرگز نہ ہوا۔ اوپن ہائمر اپنی اس کریشن کی وجہ سے بہت پریشان تھا، وہ اندر سے ٹوٹ چکا تھا کیونکہ ان کے اس کارنامے کی وجہ سے لاکھوں لوگوں کی جان جا چکی تھی۔ اب وہ اس بم پر ریسٹرکشن لگانا چاہتے تھے۔ وہ ہائیڈروجن بم بنانے کے بھی خلاف ہو چکے تھے۔ وہ چاہتے تو اس ٹیکنالوجی کو کہیں اور بھی شفٹ کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے ایسا ہرگز نہ کیا۔ وہ اپنی ہی کریشن کے خلاف ہو چکے تھے اور انہوں نے اپنے آپ کو الگ تھلگ رکھنا شروع کر دیا تھا۔ ناظرین، اب وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ امریکہ کے دشمن سوویت یونین نے 1949 میں نیوکلیئر دھماکے کر دیے، جس کی وجہ سے امریکہ کا شک اوپن ہائمر پر جاتا ہے۔ 7 دسمبر 1953 میں ایک انٹیلیجنس رپورٹ آتی ہے جس میں اوپن ہائمر پر الزام عائد کیا جاتا ہے کہ وہ سوویت یونین کو ایٹم بم کی ٹیکنالوجی لیک کرتے ہیں، اور یہ رپورٹ صرف الزام تک ہی محدود تھی۔ اوپن ہائمر کے خلاف کوئی واضح ثبوت نہیں ملتے۔ یہ الزام صرف اس بنیاد پر لگائے گئے تھے کہ ماضی میں ان کا تعلق کمیونسٹ پارٹی سے رہ چکا تھا۔ ان کی بیوی کیتھرین کمیونسٹ پارٹی سے تعلق رکھتی تھی۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ اب اوپن ہائمر اس پروگرام کے خلاف بھی ہو چکے تھے، وہ ہائیڈروجن بم بنانے کے بھی خلاف ہو چکے تھے، جس کی وجہ سے ان پر یہ الزام لگائے گئے۔ اوپن ہائمر اپنے اوپر لگے تمام الزام کی تردید کرتے ہیں، لیکن فیصلہ پھر بھی ان کے خلاف ہی آتا ہے اور ان سے یو ایس انرجی کمیشن کا عہدہ بھی واپس لے لیا جاتا ہے۔ امریکی سائنسدانوں کی فیڈریشن ان کے حق میں آواز بھی بلند کرتی ہے، جو ایک وقت طاقتور سائنسدان کا درجہ رکھتا تھا۔ اسے منٹوں میں ذلیل و رسوا کر کے رکھ دیا جاتا ہے۔
ناظرین 1961 میں جان کینیڈی امریکہ کے صدر منتخب ہوتے ہیں تو انہوں نے اوپن ہائمر کو آفر دی کہ وہ ایک فری اینڈ فیئر ٹرائیبیونل بنائیں گے جس سے ان کی سیکیورٹی کلیئرنس دوبارہ سے واپس مل سکتی ہے۔ جان ایف کینیڈی جانتے تھے کہ اوپن ہائمر بے قصور ہیں اور اسی وجہ سے اوپن ہائمر کو امریکہ کا سائنٹیفک ایوارڈ بھی دیا جاتا ہے، لیکن اس وقت تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ اوپن ہائمر کینسر کے عارضہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں اور 1966 میں ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ امید کرتا ہوں آپ ہماری اس ویڈیو کو بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔